سبحان اللہ سبحان اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میں ہر سال ہی یہ صدائیں بڑی مس کرتا ہوں. نارملی 12ویں شب میں پاکستان میں نہیں ہوتا, ہم دنیا میں جہاں بھی ہوتے ہیں ہم مدنی چینل سے ضرور شامل ہوتے ہیں, مگر یہاں جو فیضان مدینہ کا ایک روحانی منظر ہوتا ہے, چلیں آج ہم نے اس کی کوئی جھلک امین بھائی کے صدقے یہاں دیکھی ماشاءاللہ. اللہ ان کو درازی عمر بالخیر دے. اچھا جان آئیے جناب, ایک ویڈیو پیکج ہے, بچے ذہنی آزمائش کیسے کر رہے ہیں, اس سے پہلے دو تین کال دے دیں پھر ویڈیو پیکج. جی My name is Muhammad Rizwan Attari and I am speaking from Johannesburg, South Africa. Dear Abdul Habib Uncle, MashaAllah Azza wa Jal, your program Zehni Azmaj Season 15 is going towards the quarterfinals, then the semifinals and then the grand final. May Allah grant your team and you great barakat. Dear Abdul Habib Uncle, I will read the terms for you and you must tell me which kalam is it. I hope your answer is correct. Jazakallahu khaira. Ji. Acha. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi. Dusri tarsti. Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghaira. وہ تنہا کون ہے اللہ اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ اللہ مہرباں وہ کون ہے اللہ کیا اونچی شان ہے اللہ اللہ سب دلوں کی جان ہے اللہ اللہ اس کی اپنی شان ہے ہو اللہ حسب رب جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ اللہ نور محمد صلی اللہ اللہ میرا نام علی رضا تاری ہے, میں گوجرانوالہ سے بات کر رہا ہوں. عبدالحبیب تاری صاحب آپ کا پروگرام ذہنی آزمائش بہت اچھا لگتا ہے اور میں آج نعرے لگاؤں گا محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی محمد مجتبی سب سے آخری نبی ہر دو سرا سب سے آخری نبی. جزاک اللہ. چلے جناب آئیے دیکھتے ہیں بچوں.